अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि ठीक होंगे। तो मैं जो है ना, मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो गई, जो मेरे पास हिम्मत नहीं हो रही थी कि मैं ना है वीडियो बनाऊँ। तो जो मैं अपनी हमसाये के साथ आई होंगी, तो उसके साथ मेरी बहुत लड़ाई हो गई थी कि भाई जो है ना, आप मुझे 2-3 दिन का कह के आई हो और आप जो है ना मेरा दिमाग घुमाई हुई हो। तो जो है ना, फिर मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो गई, मुझे इधर उधर दर्द शुरू हो रहे थे। तो मैंने कहा कि भाई जो है ना, मैंने घर जाना है। तो उसने मुझे तसल्ली शसल्ली दिलाई, उसने कहा कि परेशानी की कोई बात नहीं है, ज़ाहिर सी बात है, हम ख़ानदानी एक दूसरे की जान पहचान रखने वाले लोग हैं। तो उसने मुझे कहा कि तुम परेशान ना हो, तो तुम घर चली जाओगी। फिर एक दिन मैंने रेस्ट किया, तो फिर गोलियाँ शोलियाँ खा के तो ऐसे पसीने पसूने मुझे अच्छे चंगे आए, बुखार शुखार हो गया, सर में बहुत दर्द हो रहा था। तो फिर उसने मुझे दवाई शवाई दी और उसने कहा कि भाई जो है तुम आराम करो। तो फिर आज थोड़ी तबीयत बेहतर थी, तो फिर मैंने उसे कहा, अब मेरी आंखें खुल रही थी, ज़ाहिर सी बात है, मैं इतने दिन से यहाँ आई हुई थी, 3-4 दिन हो गए थे। तो फिर जो है ना, मैंने उसे कहा कि भाई जो अब मैं आ तो गई हूँ, तो मैं रोने धोने और पिटने का कोई फ़ायदा नहीं है। मैंने कहा कि जो है ना, तुम मुझे अपनी यूनिवर्सिटी दिखा दो जहाँ तुम अपनी बेटी का एडमिशन कराने आई हो। तो मैं 2 तरह क्लिप बना लेती हूँ। तो मैं 2 तरह क्लिप बना रही थी, तो मैं जो है ना बड़ा हैरान हो रही थी। मैंने कहा, देखें दुनिया कितनी खूबसूरत है, और हम गाँव में पड़े होते हैं और अपने जो है ना हम मलीदा दिमाग का बनाए बैठे होते हैं, छोटी छोटी बातें सोच रहे होते हैं, दिमाग का जो है ना हमने कचूमर निकाला हुआ होता है। तो मैं देख रही थी छोटी छोटी लोग फिर रहे थे, बहुत खुश हो रहे थे, और मौसम भी बहुत ही अच्छा था ना, ज़्यादा ना सर्दी थी ना ज़्यादा गर्मी थी। और मैं जो है ना धूप पे ऐसे निकली थी, मैंने कहा चले थोड़ी मेरे जिस्म की टकोर हो जाएगी। तो बहरहाल मैं जो है ना, बड़ा मुझे मज़ा आ रहा था। आज जो है ना, बहुत दिनों के बाद जो मैंने जो है ना कल वीडियो नहीं डाली, तो आज मैं जो है ना रात को इतनी मैं उदास हो रही थी, मैंने कहा मैं रोज़ वीडियो डाल देती, हो सकता है कि जो है ना कोई अल्लाह मेरी रोज़ी रोटी में बरकत डाल दे। तो बहरहाल में बाहर रहे लोग जो है ना वाक शाक कर रहे थे, इतनी प्यारी प्यारी लड़कियां फिर रही थी। वैसे वो यहाँ पे जो है ना वो चादर दुपट्टे लेने का कोई रिवाज नहीं है, पर्दा कोई भी नहीं करता। तो हमारे यहाँ गांव में ये होता है ना कि भाई हम चादरें लेते हैं, और जानने वालों के सामने तो ज़्यादा ही ले लेते हैं कि जो है ना अल्लाह का डर तो होता ही है, चलो लोगों को उससे भी ज़्यादा हम कर बैठते हैं कि भाई जो है ना फलाना जानने वाला हमें देख ना ले, तो ये ना कर दे। हमें जो है अल्लाह के डर से ज़्यादा पर्दा शर्दा करना चाहिए, ऐसी कोई बात नहीं होनी चाहिए। लेकिन बहरहाल हम यहाँ पे तो ऐसा लग रहा था जैसे जो है ना कोई जो है पिकनिक आई हुई है, और लोग जो है ना पैंटियाँ शर्टियाँ पहन के लड़कियाँ फिर रही थी, और मैं उनको देख के तो हैरान ही हो रही थी। ज़ाहिर है मेरा तो काम है हैरान होना, मैं हर हाल में हैरान ही हो रही होती हूँ। तो बहरहाल मैं हैरान होते होते हैरान ही हो गई। तो वहाँ पे थोड़ी बहुत ही हो रही थी, तो मेरी इधर हड्डियाँ शड्डियों में बहुत दर्द हो रहा था। तो धूप बहुत निकली हुई थी, तो मैंने कहा चलो कोई नहीं, कोई तो टकोर। और ये गाड़ियाँ में देख के इतनी हैरान होती थी, ऐसा लगता था हमारे शहरों में ऐसे साइकिल भी नहीं होते जैसे यहाँ है, इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ फिर रही होती हैं। और ऐसे लगता है जैसे यहाँ पे जो है ना आम बंदे नहीं होते, कोई फरिश्ते फिर रहे होते होंगे, जो अल्लाह के बड़े ही जो है ना करीब होते होंगे। अल्लाह उनको इतना रिस्क दे देता है। अल्लाह हर किसी के नसीब करे, और किसी के साथ के अल्लाह हमारी रोज़ी रोटी भी जो है ना अच्छी अच्छी लिख दे। बहरहाल हम घूम फिर के जो है ना लोगों को देख के मैं जो है ना अपने शहर के लोगों को देख रही थी। हम तो टोपी वाले बुर्के करते हैं, चादर वाले बुर्के करते हैं, यहाँ पे जो कोई पर्दे पुर्दे की कोई पाबंदी नहीं थी। लड़के लड़कियां फिर रहे थे, और हमें तो जो ना दुनिया में ऐसे ही बड़ा किया हुआ है ना, जैसे जो बंदे होते हैं ना, ये कोई जो है ना आदमखोर मखलूक होते हैं, इनके करीब नहीं जाते हैं, और ये मुँह में डाल लेते हैं और चबा के जो है ना निगल जाते हैं। मैंने तो अपनी पूरी ज़िंदगी में यही समझा हुआ था और यही किया है। तो यहाँ पे जो है ना आराम से लड़के लड़कियां फिर रहे थे, और एक दूसरे के साथ जनाब जी गप्पे शप्पे लगा रहे होते थे। और मुझे ये चीज़ जो है ना, ज़ाहिर सी बात है मैं छोटे इलाके को मुझे बड़ा हैरान कर रही थी। तो मुझे यही समझ नहीं आती थी, मैं यहाँ पे आके लड़कियाँ ऐसे हो जाती हैं कि घरों से भर के करके आती हैं, तो यहाँ आके उतार देती हैं। तो मेरा जो है ना, जब से मैं यहाँ आई हुई थी, मेरा दिमाग आकाश मकाश में फैला हुआ था, क्योंकि मैंने अपनी ज़िंदगी में पहली दफ़ा ये जगह देखी थी। मैं तो सोच भी नहीं सकती भाई इस तरह का भी कोई माहौल होता होगा दुनिया में। तो अब जो है ना, मैं दवाई लेके बैठी थी, और मैं ऐसे मद्दम मद्दम हो रही थी, मुझे समझ नहीं आ रही थी बात करनी कैसे है। तो बहरहाल मैं कोशिश कर रही थी बात करने की, और मैंने कहा चलो मैं अपनी फैमिली का एक हिस्सा मैंने बनाया हुआ है आप लोगों को, तो आप मेरे साथ यूनिवर्सिटी देखें और जो है ना खुश हों। यूनिवर्सिटी का ये वाला हिस्सा मुझे अच्छा लग रहा था, जो है ना सिक्योरिटी बहुत अच्छी थी कि भाई जो है ना भाई बाहर के लोग मुँह उठा के अंदर नहीं आ रहे थे। तो मैं जो है ना इस चीज़ से बड़ी हैरान हो रही थी कि सिक्योरिटी भी है, चलो लोग भाई ना जो है ना अपने ख्याल भी कर रहे हैं।
تو میں جو ہے نا اس بات سے جو خوش ہو رہی تھی کہ یہاں پہ جو ہے نا بھائی گارڈ شارڈ پھر رہے ہوتے ہیں تو لڑکیاں جو ہے نا محفوظ ہوتی ہیں۔ دور سے جب سنتے تھے تو بڑا عجیب لگ رہا ہوتا تھا کہ بھائی باہر پڑھنے جانا ہے تو کیسے رہنا ہے، تو ایسے لگتا تھا جیسے باہر جائیں گے کوئی اٹھا کے منہ میں ڈالے گا، ایسی کوئی بات بھی نہیں تھی یہاں پہ۔ تو لوگ گھوم رہے تھے پھر رہے تھے تو مزے کر رہے تھے، اور میں نے بھی جب اپنے ہوشوں میں آئی ہوں نا، جب مجھے پتہ چلا کہ بھائی جو ہے نا ایسے ہی کام ہوتے ہیں، باہر لوگ نکلتے ہیں اور اپنی مرضی سے جی رہے ہوتے ہیں، تو پھر میں جب ہوشوں میں آئی ہوں تو پھر میں نے یونیورسٹی جو ہے نا غور سے دیکھنی شروع کی۔ میں نے کہا بھائی اب ہم دیہاتوں میں رہتے ہیں، ہمیں تو نہیں اس چیز کا آئیڈیا ہوتا کہ لوگ کیسے جی رہے ہیں، کیسے اپنا گزر بسر کر رہے ہیں۔ بندہ دماغ باہر نکلتا ہے پھر دماغ گھومتا ہے، کھلتا ہے، تو اس طرح بندہ پھر جو ہے نا خوش ہو کے ہر چیزوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ تو 3 4 دن مجھے لگے اپنے ہوشوں میں آنے میں۔ چلو میں ہوش میں تو اب آ گئی ہوں، لیکن بہرحال تھوڑی طبیعت میری بڑی خراب ہو رہی تھی، تو پھر بھی میں نے کوشش کر کے میں نے کہا چلے میں نا واک بھی کر لیتی ہوں، آپ لوگوں سے بات کرنے کا ایک طریقہ ہی ہے نا، تو میں بات کر لیتی ہوں، اور جو آپ لوگوں کے ساتھ نا تھوڑا سا بندہ جو ہے نا دل ہلکا کر لیتا ہے بات کر کے، تو اپنی تھوڑی سی بڑا سے بڑوں سے نکال لیتا ہے۔ تو اس لیے میں نے جو ہے نا ویڈیو بنانے کی کوشش کی ہے تو سست مست بن رہی، چلیں کوئی بات نہیں، ایک کنیکشن تو ہے نا بندے کا کہ چلے میں کوشش کر رہی تھی۔ تو یہاں پہ جو ہے نا لوگ تھوڑا تھوڑا مجھے لگتا ہے کہ بھائی جو ہے نا کوئی فنکشن وغیرہ کا ارینجمنٹ ہو رہا تھا، تو کرسیاں شرسیاں بھی دور دور لگی پڑی تھی، وہاں پہ میں نے کلپ نہیں بتایا، وہاں پہ لڑکیاں زیادہ پھیر رہی ہوتی ہیں، یہ نہ ہو کہ اگلیاں کہیں کہ ہماری شکل آ رہی تھی تو یہ تو وہ کوئی بھائی ایسے بحث نہ کرنے لگ جائیں۔ پھر میں نے اس کو جو ہے نا نہیں بنایا، تو میں نے کہا چلو ایسے ہی تھوڑا سا فنکشن دکھا دوں گی دور سے اگر ہوا تو، ورنہ پھر لڑکیاں کہتی ہیں لوگ 2 3 جگہوں پہ میں گئی ہوں اور وہ اتنی عجیب عجیب اچھی جگہ تھیں، میں تو حیران ہو گئی تھی کہ بھائی یہ پاکستان، ہم نے تو یہ دنیا دیکھی بھی نہیں ہوئی تھی۔ وہ بھی میں آپ کو کسی اور ولاگ میں دکھاؤں گی، کوشش کروں گی۔ اور یہاں پہ جو ہے نا لڑکیاں پھر رہی ہیں، اور نئے نئے ایڈمیشن ہو رہے تھے، نئے نئے چہرے آئے ہوئے تھے، اور پرانی لڑکیاں بھی پھر رہی تھیں، کوئی نہیں پھر رہی تھی، پتہ نہیں کوئی پارٹی شارٹی ہو رہی ہوگی، ہمیں جو تو اس بات کا نہیں پتہ تھا۔ لیکن بہرحال میں تو ان کے کپڑے اور ان کے فیشن دیکھ کے بس دل میں یہی سوچ رہی تھی، پتہ نہیں ہم کسی کھو کھڈے میں رہ کے جو اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں، اور ہمارے جو ہے نا زندگی کا کیا مقصد ہے کوئی سمجھ نہیں آ رہا۔ روٹی کھائی، روٹی سدھی کی، برتن دھوئے، بھانڈے دھوئے، منجیاں بچھائیں، سو گئے، اٹھ گئے، اور اس طرح کا منہ دھو لیا زیادہ سے زیادہ، اور کپڑے نئے سلوا بھی لیے تو وہ بھی 2 مہینے رکھے دیکھ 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 ان کا حشر نشر کر دیا۔ پھر جب وہ پرانے ہونے لگ جاتے ہیں پھر اس کو پہن لیتے ہیں، اور نئے کپڑے جناب ہم یہ نہیں کرتے کہ چلیں سوٹ سلوا لیا تو اب اس کو پہن ہی لیتے ہیں، تو ہم ایسے گزارا مزارہ کرتے ہیں نا، پرانی چیزیں لے کے بیٹھے رہتے ہیں، نئی چیزوں کا ایسے ایسے جو ہے نا ان کو سنبھال کے رکھ دیتے ہیں۔ لوگ واک شاک کر رہے تھے، شام کا ٹائم ہو گیا تھا، اور جو ہے نا بچے کھیل رہے تھے، جھولے شولے بھی لے رہے تھے، تو مجھے بھی اپنا بچپن یاد آ گیا۔ مجھے تو بچپن سے لے کے آج تک ہمارے تو کوئی ٹائم پہ کوئی خواہش پوری نہیں ہوئی۔ جو ہم بچے جھولا لے رہے تھے میں اتنی حیران ہو رہی تھی، ہمارے پاس جھولا نہیں ہوتا تھا، اور میں ایسے رسے واٹ واٹ کے جھولا بناتی تھی، اور ایک دفعہ میں اتنے زور کی دھڑام کر کے گر گئی تھی، تو میں نا حیران ہو رہی تھی، میں نے کہا میری تو ہڈی پسلی ایک ہوگی۔ لیکن ہمارے یہاں ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا تھا کہ کوئی بچے کا خیال کر لیتا ہے، کوئی جھولا شولا بنا کے دے دیتا ہے، تھوڑی سی عمر ہوتی ہے چلو اچھی خوش والی گزر جائے، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا تھا۔ خود ہی گرنا ہے، خود ہی اٹھنا ہے، خود ہی رونا ہے، خود ہی چپ کر جانا ہے، دل کرے تو ہنس لینا، نہیں تو روتے ہی رہو۔ ہم نے تو ایسے زندگی بسر کر لی ہے، لیکن بہرحال دل میں جو ہے نا تھوڑے بہت خیال تو رہ جاتے ہیں نا کہ بھائی جو ہے نا کاش ہم بھی تھوڑے بہت خوش ہو جاتے تو کیا فرق پڑ جاتا۔ لیکن یہاں آ کے خوش ہو رہے ہیں، ہر چیز اپنے ٹائم پہ ملتی ہے۔ تو اب اس جو ہے نا یونیورسٹی کو دیکھنے کا میرا یہی ٹائم تھا، نہ میرا کوئی سوچ، نہ میرا کوئی سمجھ، اور نہ ہی میرا کوئی پروگرام تھا کہ میں اس کو دیکھوں گی، اور جو ہے نا اس کو میرا دیکھنے کو ادھر آنے کا میرے پاس کرایہ ہی نہیں تھا، میں نے دیکھنی خاک تھی، وہ تو بس اس نے جناب مجھے لے کے آئی، اور جناب مجھے دکھاتی پھر رہی ہے، اور میں جو ہے نا اب تھوڑی سی اپنے ہوشوں میں آئی ہوں۔ میں 2 3 جگہ پہ گئی تھی، اور میں جا کے وہاں پہ جو ہے نا تھوڑی سی ویڈیو بنا کے رکھی ہوئی ہے، تو میں آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ لے کے آؤں گی ولاگ شلاگ بنائے میں۔ تو جب میں تھوڑی سی بہتر ہو جاؤں گی نا اچھی والی آواز کے ساتھ، تو پھر میں وہ بناؤں گی، ایسے ورنہ میری تو آواز ایسے ضائع ہو رہی تھی ہر چیز۔ تو اب میں جو ہے نا بند کر رہی ہوں، اور آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل سبسکرائب کریں، مجھے سپورٹ کریں، اور میری ویڈیو کو لائک کر دیا کریں، اور جو ہے نا میری دعا کریں میری طبیعت ٹھیک ہو جائے، اور میں جہاں یہاں پہ آئی ہوئی تو یہ نہ ہو کہ جناب طبیعت خراب کر کے بخار لے کے اور میں واپس جاؤں، میں یہیں پہ ٹھیک ٹھاک ہو کے اور پھر اپنی جو ہے نا سیٹنگ سوٹنگ کر کے تو پھر میں آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے نا دوبارہ رابطہ کروں گی، اور انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے نا اچھی سی میں ایک ویڈیو بنا کے لے کے آؤں گی۔ آپ کی بیٹی میں